दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में एक पौधा लगाकर मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया। नायब वजीर आजम ने वाज़ेह किया है कि मुल्क में चीनी की कोई किल्लत नहीं है। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि पाकिस्तानी पासपोर्ट्स पर बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी फीचर्स है जिससे उनकी नकल बनाना मुमकिन नहीं है। डिजिटल लर्निंग का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है जिसका मकसद तालीम के शोबे में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को फ़रोग़ देना है। और कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारत पर जोर दिया है कि मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने की राह हमवार करे। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब के 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़रा और सीनियर अफसरान पर मुश्तमिल आला सतह का वफ़द उनके हमराह है। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। वो दो तरफ़ा तजारत को वुसअत देने के तरीक़ों, अहम शोबों में शराकत दारी और वसीतर इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने पर बातचीत करेंगे। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान शफ़क़त अली ख़ान ने एक बयान में कहा कि वज़ीर आज़म को दौरा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान गहरे ताल्लुक़ात का अक्कास है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में एक पौधा लगाकर मौसम बहार की शजरकारी मुहिम 2025 का बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया। उन्होंने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुहिम के दौरान मुल्क भर में 4 करोड़ 17 लाख पौधे लगाए जाएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस शजरकारी मुहिम से आलूदगी में कमी लाने और अमराज से निमटने में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म ने 2022 के तबाहकुन सैलाब की याद दहानी कराते हुए कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के असरात से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले मुल्कों में से एक है। हालांकि ग्रीन हाउस गैसों के अखराज में हमारा हिस्सा बहुत कम है। उन्होंने तमाम शहरियों, खुसूसन नौजवानों और किसानों पर जोर दिया कि वो इस शजरकारी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि मुल्क में न तो चीनी की कोई किल्लत है और ना ही मुस्तक़बिल में होगी। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म की जानिब से मुल्क में चीनी के दस्तयाब ज़ख़ीरे और कीमतों का जायज़ा लेने के लिए तश्कील करदा खुसूसी कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए कही। इजलास में चीनी की मिलों के मालिकान का तहफ़्फ़ुज़ का भी जायज़ा लिया गया। इसहाक़ डार ने कहा कि एक माह के लिए फ़ी किलोग्राम चीनी का एक्स मिल रेट 159 रुपये होगा जबकि इसकी रिटेल कीमत 164 रुपये होगी। नायब वज़ीर आज़म ने चीनी की मसनूई क़िल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का अज़्म ज़ाहिर किया। उन्होंने रमज़ान के 274 सस्ते बाज़ारों में सारिफीन को फ़ी किलोग्राम चीनी 130 रुपये के नर्ख़ पर फराहम करने पर चीनी के मिलों के मालिकान और दूसरे मुताल्लिक़ा तिजारती तंजीमों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने आज इस्लामाबाद में एक इजलास की सदारत की जिसमें पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान जारी ताउन पर तबादले ख्याल किया गया। अमरीका की नाज़िमुल उमूर मिसेस नताली ए बेकर और ख़ारजा और दाखिला उमूर के वफ़ाक़ी सेक्रेटरीज़ और दूसरे आला ओहदेदारों ने इजलास में शिरकत की। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि पाकिस्तान के पासपोर्ट पर बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी फीचर्स हैं जिसकी नकल बनाना मुमकिन नहीं है। उमूर दाखिला के वज़ीर मुमलकत तलाल चौधरी ने वफ़ा सवालात के दौरान ऐवान को बताया कि इंसानी स्मगलरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है जबकि इसमें मुलव्विस FIA के अफसरान को भी मुलाजमतों से बर्खास्त कर दिया गया है। दिफा के बारे में पार्लिमानी सेक्रेटरी ज़ेब जाफ़र ने ऐवान को बताया कि गवादर का बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा ओपन स्काई पॉलिसी के तहत काम कर रहा है जिसका मकसद बैनुल-अक़वामी परवाज़ों को फ़रोग़ देना और वसीतर रवाबित के लिए सहूलत फराहम करना है। उन्होंने ऐवान को बताया कि PIA ने हाल ही में गवादर और ओमान के दरमियान बैनुल-अक़वामी परवाज़ें शुरू की हैं। ज़ेब जाफ़र ने वाज़ेह किया कि गवादर हवाई अड्डे पर बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के लिए ईंधन दोबारा भरवाने की सहूलत भी फराहम कर दी गई है। ऐवान का इजलास कल दिन 11:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वज़ीर शिज़ा फ़ातिमा ने कहा है कि नौजवानों को मसनूई ज़हानत की तरबियत फराहम करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्रामों पर अमल दरामद किया जा रहा है।
انہوں نے آج اسلام آباد میں ذہانت AI کے بارے میں ایک بریفنگ کے دوران اظہار خیال کرتے ہوئے عالمی سطح پر جدید رجحانات سے مطابقت کے لیے مصنوعی ذہانت سے استفادہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ شیزا فاطمہ نے کہا کہ حکومت AI سے متعلق سٹارٹ اپس کی حمایت کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دانش یونیورسٹی میں اپلائیڈ سائنسز کی تعلیم دی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ وفاقی دارالحکومت میں تمام اسکولوں میں مصنوعی ذہانت کی کلاسز متعارف کروائی گئی ہیں، جبکہ کالج اور یونیورسٹی کی سطح پر ان پر مؤثر عمل درآمد کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وفاقی حکومت نے عید الفطر کے لیے 3 دن کی تعطیلات کا اعلان کیا ہے۔ عید کی چھٹیاں 31 مارچ سے 2 اپریل تک ہوں گی۔ اس سلسلے میں کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کے لیے 13 دن باقی رہ گئے ہیں۔ حکومت نے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں اور افغان سٹیزن کارڈ رکھنے والوں کو اس ماہ کی 31 تاریخ تک ملک چھوڑنے کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ حکومت کی جانب سے اس بات کی یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ انخلاء کے دوران کسی سے بدسلوکی نہیں کی جائے گی اور واپس جانے والوں کے لیے خوراک اور صحت کی سہولیات کا انتظام کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام فتنہ الخوارج کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ضلع خیبر کی وادی تیرہ میں چھٹی پر آئے سیکیورٹی اہلکار کے گھر کا محاصرہ کرنے والے مسلح افراد کے خلاف مقامی افراد متحد ہو گئے۔ انہوں نے فتنہ الخوارج کی جانب سے سیکیورٹی اہلکار کو اغوا کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ اس سے قبل کرک میں بھی عوام نے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مل کر خوارج کے حملے کو پسپا کر دیا تھا۔ اسی طرح بنوں میں خوجڑی پولیس چوکی پر حملے کے دوران مقامی افراد نے پولیس کے ساتھ مل کر خوارج کو مار بھگایا تھا۔ لکی مروت میں نماز عشاء کے وقت عباسیہ خٹک کے علاقے میں ایک مسجد کے باہر سیکیورٹی پر مامور مقامی رہائشی کا خوارج کے ساتھ سامنا ہوا۔ نمازیوں سیکیورٹی اہلکار کے ساتھ سے مل کر خوارج کو مار بھگایا، جبکہ اس دوران دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ بھی ہوا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پہلے ہی فتنہ الخوارج کے خلاف اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف مزاحمت کرنے والے یہ پاکستانی ہی اصل ہیرو ہیں جو فتنہ الخوارج کے خلاف قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غیور عوام کی عسکریت پسندی کے خلاف عملی اور پرعزم مزاحمت واضح پیغام ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں دہشت گردی کو برداشت نہیں کریں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے صوبے میں محنت کشوں کے لیے الیکٹرانک کارڈ متعارف کروانے کا فیصلہ کیا ہے۔ صوبائی وزیر محنت فضل شکور خان نے آج پشاور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ حکومت محکمہ محنت میں اصلاحات اور ڈیجیٹلائزیشن پر عمل درآمد کر رہی ہے، جس کا مقصد اس کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے شفافیت یقینی بنانا ہے۔ عراقی کونسل جنرل ڈاکٹر مہار مجاہد جیجن نے آج کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ نے ان کی تقرری اور کراچی میں عراقی کونسل خانہ دوبارہ کھولنے پر انہیں مبارکباد دی۔ ڈیجیٹل لرننگ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد تعلیم کے شعبے میں ٹیکنالوجی کے استعمال کو فروغ دینا ہے۔ اس دن کا موضوع ہے کم وسائل کے تناظر میں ڈیجیٹل لرننگ کے حقائق۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ وہ خطے میں پائیدار قیام امن کے لیے جموں و کشمیر سے متعلق اپنی قراردادوں پر فوری عمل درآمد کرائے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں خطے میں سیاسی غیر یقینی کی موجودہ صورتحال، انتشار اور جنگ کی سی صورتحال پیدا کرنے کے لیے بھارتی قیادت کو ذمہ دار قرار دیا۔ انہوں نے بھارت پر زور دیا کہ وہ ہٹ دھرمی چھوڑ دے اور تنازع کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کی راہ ہموار کرے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر معروف فلمی اداکار محمد علی کے برسی کے حوالے سے ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوراً بعد ممتاز افسانہ نویس شفیق الرحمان کی برسی کے حوالے سے قومی نشریاتی رابطے پر ایک اور پروگرام نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے، جبکہ چند مقامات پر ہلکی بارش بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 28 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 29، کراچی 32، کوئٹہ 18، گلگت 20، مظفر آباد 25 اور مری 17، جبکہ سری نگر 14، جموں 28 اور لیہ میں -6 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ اور radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی
ملاحظہ کیجیے۔